তাজদারে হরম এ চান
جنکے جلوے زمانے پہ چھانے لگے, جن کی زو سے اندھیرے ٹھکانے لگے, جن سے ظلمت مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمعِ بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام, جس سہانی گھڑی چمکا
بس اللہ کا شکر ہے آج اسے توفیق دی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔